पार्ट 1। मेरा नाम शोभा है। मैं अमीर हिंदू घराने से हूँ और मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान के ज़िला शिकारपुर से है। शिकारपुर में काफ़ी तादाद में हमारे हिंदू घराने आबाद हैं और वो बड़े बड़े कारोबार से वाबस्ता खाते पीते लोग हैं। मेरा एक ही भाई है जिसका नाम रोहित है, लेकिन मेरा भाई मेरे हुस्न से मुतासिर होकर मुझे पसंद करने लगा था। ये कहानी शुरू होती है 2017 से, जब मैं कॉलेज के दूसरे साल में थी। मेरी उम्र 19 साल थी और मेरा भाई रोहित मुझसे 3 साल बड़ा था। वो बाबूजी के साथ उनकी दुकान पे बैठता था। शिकारपुर शहर में हमारी कपड़े की होलसेल की दुकान थी जो काफ़ी ज़्यादा आमदन देती थी। वो हफ्ते का एक गर्म तरीन दिन था। मैंने कॉलेज से वापस आकर अम्मी को प्यार किया और सीधा अपने कमरे में आ गई। बैग सोफे पर फेंका और पंखे के साथ एसी चलाकर बेड पर गिर गई। यही मेरी रोज़ की रूटीन थी। कॉलेज से वापसी पर मैं 2 घंटे सोती थी और फिर उठकर दोपहर का खाना खाती थी। मैं औंधे मुंह तकिया सीने से लिपटाए लेटी थी। अभी शूज़ भी नहीं उतारे थे और ना ही कॉलेज की यूनिफॉर्म तब्दील की थी, क्योंकि अगले दिन इतवार की छुट्टी थी तो यूनिफॉर्म वैसे भी वॉश करनी थी। अभी कुछ देर ही गुजरी थी कि कमरे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई, लेकिन मैंने तवज्जो न दी, क्योंकि या तो अम्मी आई थी या फिर काम वाली मासी थी। मुझे मालूम न था कि रोहित भाई आया है, क्योंकि उस वक़्त तो वो दुकान पे होता था। जब वो कमरे में आया तो इसने समझा कि मैं सो रही हूँ। वो नीचे झुका और मेरे शूज़ खोलने लग पड़ा। मैं भी हल्की हल्की नींद में थी, इसलिए सोचा कि शायद अम्मी होंगी। जब उसने मेरे दोनों शूज़ उतारे, हाथों से पाँव को हल्का हल्का दबाने लगा और फिर मेरे पाँव को बोसा लेकर छोड़ दिया। अब तो मेरा चौंक जाना फितरी बात थी। आज से पहले किसी ने भी मेरे पाँव का बोसा नहीं लिया था। अगरचा मैं इतनी खूबसूरत थी कि हाथ लगाने से मैली होती थी और माँ बाप और भाई की खूब लाडली थी, लेकिन इस तरह का प्यार तो कोई भी नहीं करता था। मैं थोड़ा सा कशमकश हुई और आंखें खोल दी। कुछ देर ऐसे ही लेटी रही, फिर करवट लेकर सीधी हुई तो वो जो कोई भी था कमरे से निकल चुका था, लेकिन पीछे से उसकी कमर की एक झलक मैंने देख ली थी। वो कोई और नहीं बल्कि रोहित भाई था, लेकिन अब वो कमरे से जा चुका था। मुझे काफ़ी हैरत हुई कि भाई ने शूज़ तो उतार दिए, लेकिन ये चूमने वाली कैसी हरकत की है। खैर, मैं नींद में गिरी हुई थी, जल्द ही सो गई। जब उठी तो वक्त देखने पर अंदाज़ा हुआ कि आज कुछ ज़्यादा ही सो लिया था। शाम के 5 बज रहे थे। मैंने यूनिफॉर्म भी नहीं उतारी थी और ऐसे ही फ्रेश होकर अम्मी को ढूंढती हुई किचन में चली आई। अम्मी को मालूम था कि शोभा के खाने का वक्त है, इसीलिए वो किचन में मसरूफ़ थी। मुझे देखा तो आगे बढ़कर सीने से लगाया और बोली कि बेटी, खाना तैयार है, बस तुम जाओ कमरे में, मैं लाती हूँ। लेकिन मैं इधर ही खड़ी रही और अम्मी से पूछा कि रोहित भाई आज दोपहर को घर आया था क्या? अम्मी ने कहा हाँ आया तो था, फिर चला क्या था? क्यों, सब खैरियत? मैंने कहा हाँ सब खैरियत है, बस मुझे शक हुआ था इसलिए पूछ लिया, क्योंकि वो अक्सर शाम को ही लौटते हैं। मैंने खाना पकड़ा और कमरे में ले आई और टीवी ऑन करके बैठ गई। खाने के साथ कोई ड्रामा या प्रोग्राम देखने को मिल जाता तो मेरा वक्त अच्छा गुजर जाता। फिर यूं ही रात हो गई और बाबूजी और रोहित भाई कमरे में आ गए। रात का खाना तो मैं काफ़ी लेट खाती थी, इसलिए मैं कुछ वक्त कॉलेज का काम वगैरह करती थी। इसी दौरान मेरे कमरे में कोई कम ही आता था, लेकिन आज जब मैं किताबों में सर दिए बैठी थी तो दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने सर उठाकर देखा तो रोहित भाई थे। भाई आप अंदर जाओ। मैंने खुशदिली से इनको वेलकम किया था तो वो मेरे पास ही बैठ गए और बेतकल्लफी से मेरी कमर पर ज़रब लगा के बोले कि आज क्या पढ़ रही है मेरी शहजादी? मैंने कहा भाई बस गर्मियों की छुट्टियों से पहले कुछ टेस्ट हैं तो इनकी तैयारी कर रही थी। भाई बोला कि आज दोपहर को तुम शूज़ उतारे बिना ही सो गई थी, फिर मुझे उतारने पड़े। ये कोई अच्छी आदत तो नहीं है। अच्छी लड़कियां सोने से पहले शूज़ और यूनिफॉर्म उतार देती हैं। भाई की बात सुन के मुझे बेसाख्ता दोपहर वाला वाक़या याद आ गया, जब भाई ने मेरे पाँव का भूसा लिया था। साथ ही मुझे भाई से अजीब सी शर्म आने लगी थी। मैं जानबूझकर अनजान बन गई थी और भाई से कहा कि अच्छा तो मेरे शूज़ आपने उतारे थे? वो बोला कि हाँ मेरी शहजादी, सो रही थी तो मैंने सोचा कि तुमको परेशानी ना हो इसलिए उतार दिए थे। लेकिन दूसरी बात कि भाई बिल्कुल नज़रअंदाज कर गए।
میں نے بھی یہی ظاہر کیا کہ مجھے کچھ معلوم نہیں ہے۔ پھر میں ٹیسٹ کی تیاری میں مصروف ہو گئی اور روہت بھائی بلا وجہ ہی پاس بیٹھے رہے۔ 2-3 بار میری نظر ان کی جانب گئی تو وہ مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ کیا بات ہے بھائی، کچھ کام تھا کیا؟ میں نے بالآخر پوچھ ہی لیا تو بھائی کہنے لگا، شوبھا کچھ دنوں کے بعد راکھی کا تہوار آ رہا ہے، تم مجھ سے کیا گفٹ لوگی؟ میں نے کہا بھائی جو بھی مناسب لگے دے دینا۔ پہلے میں نے کبھی فرمائش نہیں کی تو بھائی بولا کہ تم ذرا اٹھ کر کھڑی ہو جاؤ، میں تمہاری پیمائش لینا چاہتا ہوں، پھر تمہارے لیے ایسی چیز لاؤں گا جسے پہن کر تم کو بہت اچھا لگے گا۔ میں تھوڑی دیر حیران ہوئی کہ بھائی پتہ نہیں میری کس چیز کی پیمائش لینے والا ہے۔ خیر میں جیسے ہی اٹھ کر کھڑی ہوئی، بھائی نے میری کمر کے آس پاس والے حصے کو ہاتھوں سے ناپنا شروع کر دیا، پھر اس کے ساتھ آگے کی طرف آنے لگے۔ ان کا ارادہ جان کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے، لیکن میں کچھ نہ بولی۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ روہت بھائی کون سی چیز میرے لیے خریدنا چاہتے ہیں۔ اچانک بھائی نے آگے والے حصے کو ناپنا شروع کر دیا اور چھوٹی سی چٹان پہ ہاتھ رکھ کے بولے کہ آہا میری شہزادی کا زیادہ بڑا سائز نہیں ہے، مطلب چھوٹی والی سے ہی کام چل جائے گا۔ شرم کے مارے میرا سفید چہرہ سرخ ہونے لگا۔ بھائی رہنے دیں، یہ چیز آپ سے نہیں لی جائے گی، میں خود لے لوں گی، ویسے بھی لڑکیاں اپنی چیز خریدنا بہتر جانتی ہیں۔ میں نے بھائی کو ڈانٹتے ہوئے کہا، لیکن وہ بولے کہ اب ایسی بات نہیں ہے، میں جو چیز خرید کے لاؤں گا دیکھنا تم کو کیسے پوری آتی ہے۔ ہاں اپنی پسند کا بتا دو تو میں وہ لے آؤں گا۔ پتہ نہیں بھائی کو کیا ہو گیا تھا، عجیب سی باتیں کر رہا تھا۔ اچھا بھائی جو رنگ آپ کو اچھا لگے لے آنا، میں سب کچھ پہن لیتی ہوں۔ ٹھیک ہے، مجھے پتہ ہے میری چوائس میری شہزادی بہن کو بہت پسند آئے گی۔ روہت بھائی یہ کہہ کر اٹھ کر باہر چلے گئے تو میں بہت زیادہ پریشان ہوئی، اگرچہ ہم مسلمان نہیں تھے پھر بھی بھائی بہن کے رشتے میں بہت سے پردے اور احترام ہوتے ہیں۔ میرا بھائی بھی کافی خوبصورت تھا، پڑھا لکھا اور نوجوان خاندان کا۔ کئی لڑکیاں اس کو اپنا جیون ساتھی بنانے کے لیے ترستی تھیں، اور چونکہ میری 19 سال کی زندگی میں ابھی تک کسی لڑکے نے دستک نہیں دی تھی، اسی لیے ابھی تک روہت بھائی ہی میرا آئیڈیل مرد تھا اور میں بھائی کی شخصیت کو پسند کرتی تھی۔ لیکن آج والے واقعے کے بعد میں تھوڑی پریشان ہو گئی تھی۔ مجھے توقع نہیں تھی کہ بھائی چھوٹی سی نکیلی چوٹیوں کو یوں چھو لے گا اور میرے لیے چوٹیوں کو ڈھانپنے کا سامان خریدنے کا کہے گا۔ ایسا تحفہ کوئی غیر دے تو لینے میں مزہ بھی آتا ہے، لیکن بھائی سے لینا پڑا، عجیب لگ رہا تھا۔ پھر میں نے سوچا کہ شاید یہ بھی بھائی کی محبت کا ایک انداز ہے کہ وہ میرے بارے میں اس حد تک سوچتا ہے۔ آج دوپہر کو میرے شوز بھی اتارے تھے اور پیار سے میرے پاؤں کو بھوسا بھی دیا تھا، لیکن مجھے معلوم نہیں تھا کہ میری بے تحاشا خوبصورتی نے میرے لیے مسائل پیدا کرنے شروع کر دیے تھے، اور اس کی ابتدا بدقسمتی سے میرے گھر سے ہی شروع ہو گئی تھی۔ بھائی کے جانے کے بعد میں نے کمرے کو اندر سے بند کر لیا اور ڈریسنگ ٹیبل کے بڑے سے آئینے میں خود کو دیکھنے لگی۔ کیا میں واقعی اتنی سندر ہوں کہ میرا بھائی میرے بارے میں کچھ ایسا ویسا سوچنے پہ مجبور ہو گیا ہے؟ میں نے خود کو دیکھتے ہوئے سوچا تو مجھے عجیب سا احساس ہونے لگا تھا۔ پہلی بار مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ میں نہ صرف بڑی ہو گئی ہوں بلکہ شاید انتہائی سندر بھی ہو گئی ہوں۔ مجھے یاد آنے لگا کہ میری کلاس فیلو مسلمان لڑکیاں اکثر مجھ سے میری جلد کی خوبصورتی کا راز پوچھتی تھیں، لیکن میں ہر بار مسکرا کے رہ جاتی تھی کہ شاید وہ مجھے مذاق میں تنگ کرتی ہیں۔ لیکن اس دن خود کو غور سے دیکھا تو میرا دل دہل گیا۔ ایسی خوبصورتی واقعی لڑکی کے لیے مسائل پیدا کر دیتی ہے۔ شاید اسی لیے میری امی مجھے کالج روانہ کرنے سے پہلے تاکید کرتی تھیں کہ خود کو مسلمان لڑکیوں کی طرح چادر میں چھپا کے کالج جایا کرو۔ ویسے بھی ہمارا شہر بالکل روایتی حالات والے لوگوں کا تھا تو وہاں زیادہ فیشن کا تصور نہیں تھا۔ پھر بھی کالج کے اندر تو ہم لڑکیاں بال بھی کھلے چھوڑتی تھیں اور ہلکا پھلکا میک اپ بھی کر لیتی تھیں۔ میں آئینے کے سامنے سے ہٹ کر بستر پر لیٹ گئی تو مجھے محسوس ہوا کہ پہاڑیوں کی چوٹیوں میں ہلکی ہلکی لرزش ہو رہی ہے۔ روہت بھائی نے جہاں جہاں پہ ہاتھ لگایا تھا وہاں عجیب سی سنساہٹ پھیل گئی تھی۔ یہ پہلی بار تھا کہ کسی مرد نے ان کو چھوا ہو۔ میری حالت عجیب سی ہو رہی تھی۔ اس ناول کا اگلا حصہ نئی آنے والی قسط میں اپلوڈ کیا جائے گا۔ اگر آپ کو ہماری نالج پسند